बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सऊदी अरब के पहाड़ों से कुछ ऐसे इंकशाफात सामने आए हैं कि साइंसदान भी हैरान परेशान रह गए। सऊदी अरब की वो सरजमीन जहां फरिश्ते उतरा करते थे, उन फरिश्तों के उतरने के बाद क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा हुई और उन पहाड़ों में कौन सी ऐसी खास बात है, ये हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। लिहाजा हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिए। दोस्तों, सऊदी अरब के पहाड़ों से मुताल्लिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशगोई की थी जो अब पूरी हो चुकी है। अरब टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के पहाड़ आतिश फिशां पहाड़ हैं और जर्मनी और जापान के साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक इन पहाड़ों से ही पानी रिस रहा है। जर्मनी और जापान के साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक यहाँ कोई बहुत बड़ी ज़रब लगाई गई जिससे छोटे छोटे टुकड़े बन गए और इन्हीं टुकड़ों से ये पानी जारी हो रहा है। अब चूंकि ये पानी मुख्तलिफ मादनियात से होता हुआ आता है, इसलिए इसका इस्तेमाल और फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। आतिश फिशां पहाड़ों में से पानी का निकलना वाकई रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस मुबारका को साबित करता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुर्बे क़यामत में नहरें जारी होंगी और उनसे सब्ज़ा पैदा होगा, और आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात साबित हो रही है। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मफ़हूम के मुताबिक जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बताईं तो फरमाया कि ऊंट और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे, वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरा के सब्ज होने की निशानदही भी की थी। आज रियाद शहर में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज पर पहुंच गया है और सही मुस्लिम की हदीस है कि ऊँटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे, वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फख्र करेंगे। रियाद शहर में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज पर पहुंच चुका है और दुबई में बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन चुकी है। इसके साथ शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में सबसे बड़ी इमारत बनाने का ऐलान कर दिया है जो कि ज़ेरे तामीर है। दोस्तों, अरब की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था वो पूरा हो चुका है। अरब का सबसे ज़्यादा तेल खरीदने वाला मुल्क अमेरिका सद्दाम हुसैन को ख़त्म करके तेल की दौलत से सैराब मुल्क इराक के कुओं पर कब्जा जमाकर अरब ममालिक का तेल मुफ्त वसूल कर रहा है, जिसकी बदौलत तेल की बढ़ती हुई मांग और तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया गया है। प्यारे दोस्तों, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ज़वाल के बाद क्या है। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारका है कि क़यामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। सऊदी अरब और अमारात में बारिशें शुरू हो चुकी हैं। मक्का और जद्दा में सैलाब भी आ चुके हैं। अरब सरजमीन, जिसको पहले ही जदीद टेक्नोलॉजी से काम में लाकर सरसब्ज बनाने की कोशिशें की गईं, अब कुदरती मौसम की वजह से ये सरसब्ज बनने जा रही है। सऊदी अरब पहले ही तेल में खुद कफील तो है, अब वहाँ के पहाड़ों पर बारिशों की वजह से सब्ज़ा उगना शुरू हो चुका है और इन बारिशों की वजह से आखिरकार हुकूमत को डैम बनाने पड़ेंगे जिनसे पानी की नहरें निकलेंगी, हरियाली होगी, हर तरफ सब्ज़ा उगेगा, फसलें लहलहाएंगी और यूं ये पेशगोई भी पूरी होने जा रही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, वो अब हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। प्यारे दोस्तों, अगर हम हदीस पर गौर करें तो मशरिक़ वुस्ता के ज़वाल का आगाज़ मुल्क शाम से हुआ, लेकिन अरब ममालिक उसे यहूद व नसारा की चाल समझ रहे हैं। लेकिन मामला जो भी हो, हालात वैसे ही बनते दिखाई दे रहे हैं जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए थे। कुर्बे क़यामत की जो निशानियां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की थीं, आज उसे हम अपनी आंखों से पूरा होते हुए देख रहे हैं। एक और मकाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएंगे तो फिर तुम में कोई खैर बाकी ना रहेगी। अहादीस मुबारका की रूह से उम्मत मुसलमा का मुस्तकबिल अहले शाम से वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम ऐसे ही बर्बाद होता रहा तो उम्मत मुसलमा की भी खैर नहीं होगी। वैसे तो मुल्क शाम आधा तबाह हो ही चुका है,
باقی شامی افراد بھی اسی طرح زندگی کی بھیک مانگتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں، جن میں سے لاتعداد زخمی حالت میں پڑے ہیں اور بعض باری باری کر کے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ لہٰذا ملک شام مکمل تباہی کے بعد حالت نزا میں پہنچ چکا ہے۔ اس حدیث کے حساب سے عرب ممالک کے سنہری دور کے خاتمے کی وجہ شام کے موجودہ حالات ہیں، اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیش گوئی بھی ثابت ہو چکی ہے یا پھر ہو رہی ہے کہ ملک شام سے متعلق اسرائیل، روس اور امریکہ بھی جھوٹے بہانے بنا رہا ہے، لیکن ان سب کا ہدف جزیرہ عرب ہے، کیونکہ کفار کا یہ عقیدہ ہے کہ دجال ان کا مسیحا ہے، اور یہ لوگ دجال کے آنے کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں۔ اس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل عرب اور مسلمانوں کے علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ہو کر رہے گا۔ سارے زمانے میں جب ہر طرف مسلمان مغلوب ہو جائیں گے اور مسلسل جنگیں ہوں گی تو شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ علماء کرام بتاتے ہیں کہ سعودی عرب میں ہر طرف کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، اور جب یہ ہر طرف یہود و نصارہ کی پہنچ ہوگی تو باقی رہ جانے والے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے۔ اس وقت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ خشک ہو جائے گا، جیسا کہ دیکھا بھی جا رہا ہے کہ دریائے تبریہ آہستہ آہستہ خشک ہوتا جا رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے خشک ہو جائے گا۔ مشرق وسطیٰ کے حالات خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہوئے صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ دنیا ہولناکیوں کی طرف بڑھتی جا رہی ہے۔ اس وقت دنیا ایک بہت بڑی عالمی جنگ کے دہانے پر کھڑی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تیسری عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ پیارے دوستو، واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ سے اس کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کی بڑھتی ہوئی رنجشوں کو دیکھ کر یوں لگتا ہے کہ حالات غزوہ ہند کی طرف لوٹ رہے ہیں، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا لشکر آخری وقت کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا، اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب فرمائے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے، اور اللہ اس لشکر کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ پھر وہ لشکر واپس شام کی طرف رخ کرے گا، جہاں پر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ تعالی ہمیں فتح نصیب فرمائے گا تو میں جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا، اور جب میں شام پہنچوں گا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ یہ سن کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا، بہت مشکل، بہت مشکل۔ آنے والے ادوار بہت پرفتنہ نظر آتے ہیں، اور اس سے متعلق بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا کہ جس میں فتنے اتنے تیزی سے آئیں گے جیسے کہ تسبیح کے دانے ٹوٹ جانے سے دانے بکھر جاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح سے لوگ بکھریں گے، لہٰذا اپنی نسلوں کے ایمان کی اور ان کی تربیت کی فکر کریں، اور ساری رات جاگ کر موبائل فون کا استعمال اور نت نئے فیشنز اپنا کر اور نمازوں کو ترک کر کے اپنی زندگی کو مشکل نہ بنائیں، ورنہ آزمائشوں کا سامنا آپ کے لیے دشوار ہو جائے گا۔ دوستو، سعودی عرب میں پھوٹنے والے چشمے قرب قیامت کی نشانیوں میں بڑے اہم ہیں، لہٰذا انہیں کسی بھی طریقے سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایک مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان سے بارشیں تو نازل ہوں گی، مگر ان بارشوں سے پیداوار نہیں ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک لوگوں پر موسلا دھار بارش نہ برسائی جائے، مگر زمینیں کچھ بھی نہیں اگائیں گی، اور یقیناً یہ اس لیے ہوگا کہ زمین سے برکت ختم ہو جائے گی، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قحط سالی اس سے مراد یہ نہیں کہ بارش نہیں برسائی جائے گی، بلکہ قحط سالی یہ ہے کہ لوگوں پر بارش تو برسے گی مگر اس بارش سے زمین کچھ نہ اگائے گی، تو ایسی صورتحال کو قحط سالی کہتے ہیں۔ پھر دوستو، قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ایسا فتنہ برپا ہوگا جس سے تمام مرد اس کی لپیٹ میں آ جائیں گے، اور اس فتنے میں مردوں کی کثیر تعداد ہلاک ہو جائے گی۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان قریب ایک ایسا فتنہ آئے گا جو تمام عربوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور جو اس میں مارے جائیں گے وہ جہنم میں داخل ہوں گے،
اس فتنے میں زبان کی کاٹ تلوار سے زیادہ ہوگی، اور یہ بھی فرمایا کہ آپس میں جنگیں ہوں گی اور آپس میں معاملات ٹھیک نہیں رہیں گے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ احادیث کی روح سے قرب قیامت کی بیشتر نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان کی حالت میں کرے اور ہم سب پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔